ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کہتے ہیں کہ نواز شریف کرپشن میں سزا یافتہ ہونے سے قبل عالمی سپورٹ لینا چاہتے ہیں، یہ سب کرپٹ ٹولا ہے جسے نکال کر باہر کرنا چاہیے۔ وزیراعظم کے خلاف ایل این جی کا کیس 8 سے 10 دن میں کھلنے والا ہے۔ اب یہ کہیں گے کہ سارے کیس ہمارے خلاف کھل رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواز شریف غیر ملکیوں کے اعلی کار بن چکے ہیں،